अस्सलाम वालेकुम। मुंतहा हसन हाजिर खिदमत हैं डिसाइफर विद अब्दुल बासित की एक नई एपिसोड के साथ। नाज़रीन, डिसाइफर में आज जो मौज़ूआत हम आपके लिए लेकर आए हैं उनमें शामिल हैं जाफ़र एक्सप्रेस ट्रेन वाक़े पर भारत और पाकिस्तान के माबैन बयानात की जंग, असल हक़ाइक़ हैं क्या, भारत में जस्टिन ट्रूडो के जाने पर खुशी की लहर, गज़ा में बिगड़ती सूरत हाल और ट्रंप की इसराइल को खुली छुट्टी, चीन, रूस और ईरान की बीजिंग में अहम मुलाकात। और शो के आखिरी हिस्से में हम बताएंगे कि मुगलिया बादशाह औरंगज़ेब आलमगीर के खिलाफ हिंदू इंतहा पसंदों का एक अफसोसनाक मुतालबा। तो प्रोग्राम का यहाँ आगाज़ करेंगे। वेलकम बासित साहब। बहुत शुक्रिया मुंतहा, और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और डिसाइफर देखने वालों का अस्सलाम वालेकुम। तो सबसे पहले मुझे आप ये बताइए कि रमज़ान कैसे गुजर रहा है आपका? बहुत अच्छा गुजर रहा है। चलिए, ग्लैड टू नो दैट। आपका कैसा गुजर रहा है? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह हैज़ बीन वेरी काइंड। चलें बासित साहब, हमने गुज़िश्ता रोज़ भी अपने प्रोग्राम में डिस्कस किया ये जो अफसोसनाक वाक़या पेश आया था जाफ़र एक्सप्रेस का। भारत ने जो पाकिस्तान का मौक़िफ़ था उसको रद्द कर दिया है। भारत ने अपने रद्द-ए-अमल में जो बातें कहीं, बताइएगा, इस पर रोशनी डालिएगा कि क्या वो सब बातें अब हकीकत पर मबनी हैं? जहाँ तक भारत ने रद्द कर दी हमारी स्टेटमेंट, जो हमने कहा कि जी भारत इन्वॉल्व है पाकिस्तान में दहशतगर्दी के वाक़यात में, तो भारत से हम ये तवक्को तो नहीं रख सकते कि वो उसको तस्लीम करेगा। बिल्कुल। तो उसने तो रद्द ही करना था। लेकिन दुख इस, और एक किसी हद तक भारत का ये उनकी ये बात दुरुस्त है कि रादर दिन, एक तो कहते हैं ना पाकिस्तान हमको ब्लेम करता है, एक्यूज़ करता है कि हमारी इन्वॉल्वमेंट है, लेकिन साथ वो ये भी कहते हैं कि पाकिस्तान को बाहर दुनिया को ब्लेम करने की बजाय अपने अंदर झांकना चाहिए, अंदर देखना चाहिए। अंदर प्रॉब्लम्स हैं आपके डोमेस्टिक इश्यूज़ हैं जिसकी वजह से दहशतगर्दी होती है। सही। रादर दिन कि आप अपने हमसायों को ऑल द टाइम एक्यूज़ करें, आपके लिए बेहतर ये है कि आप जो आपके अंदर मसाइल हैं या जो खलजान किसी कैफियत है उसको आप दूर करें। इस बात में तो मैं इत्तेफाक करता हूँ भारत की, और हमने गुज़श्ता रोज़ भी यही कहा था कि ये इसके दो डायमेंशंस हैं, इंटरनल और एक्सटर्नल दोनों हैं। अब अगर भारत ये कहता है कि आप इनवर्ड ज़रा देखिए तो ठीक है, हमें इनवर्ड देखना चाहिए। जो हमारे चैलेंजेस हैं उनको हमें हल करना है, सियासी तौर पे भी हल करना है, मुआशी इक़्तिसादी एतबार से भी हल करना है। वो बातें भारत की एक जो आधा सच जिसे हम कहते हैं उस वक्त तो ठीक है, लेकिन भारत अपने आप को ये नहीं कह सकता कि हमारी इन्वॉल्वमेंट नहीं है। क्योंकि शवाहिद खुद बोल रहे हैं, हक़ाइक़ खुद बोल रहे हैं। हमारा नैरेटिव अगर कमज़ोर है, अगर हम दुनिया को कन्विंस नहीं कर पा रहे, तो इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं है कि भारत का नैरेटिव ठीक है। क्योंकि अगर हमारा नैरेटिव नहीं बिक रहा तो उसमें कुछ और वेरिएबल्स भी शामिल हैं, जिसमें ऑब्वियसली भारत एक राइजिंग इकनॉमिक पावर है, दुनिया के इंटरेस्ट भारत से मुंसलिक हो गए हैं, इन्वेस्टमेंट के इश्यूज़ हैं, ट्रेड के इश्यूज़ हैं, जिसकी वजह से दुनिया नहीं चाहती कि भारत को अननेसेसरीली नाराज़ करें। फिर चीन का मामला है, वो एक ग्लोबल राइजिंग एक सुपर पावर बनने जा रहा है। भारत और अमेरिका के दरमियान एक स्ट्रेटेजिक ताल्लुकात बनने जा रहा है। अभी हाल ही में ईयू का एक बहुत बड़ा डेलीगेशन गया हुआ था भारत, वो वहाँ पे फ्री ट्रेड एग्रीमेंट की बातें कर रहे हैं। तो अगर भारत पाकिस्तान को सपोर्ट नहीं मिल रही अपने जो हमारा मौक़िफ़ है उस पर, तो उसमें वो हमारी शायद नाकामी है किसी हद तक। लेकिन इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं है कि जो भारत कह रहा है वो ठीक भी कह रहा है। क्योंकि जो हक़ाइक़ ज़मीन पे हैं वो तो कुछ और ही दिखाई देते हैं ना। सही। इसीलिए मैं अक्सर अब पिछले कई दिनों से मैं कह भी रहा हूँ कि कुलभूषण जादेव को, कमांडर कुलभूषण जादेव, जिसको हमने 2-3 मार्च 2016 में अरेस्ट किया था, और उसको अब हाई टाइम कि हम उसकी जो मर्सी पटिशन है आर्मी चीफ को, उसको रद्द किया जाए, उसको मुस्तरद किया जाए। फिर ठीक है, उसके पास एक और लीगल ऑप्शन मौजूद है कि वो अपनी मर्सी पटिशन सदर पाकिस्तान को दे, उसको भी मुस्तरद होना चाहिए, और फौरी तौर पे कुलभूषण जादेव को तो फांसी पे लटका देना चाहिए मेरे ख्याल में। वो ठीक है, कुछ लोग कहेंगे कि जी ICJ का उन्होंने कोई रिकमेंडेशन दी थी कि इसको रिव्यू करें, पूरे ट्रायल को इफ़ेक्टिव और चलाएं, वो भी हमारी बेवकूफ़ाना रिकमेंडेशन थी। जिन साहब ने भी उस ज़माने में हमें ICJ में हमारा केस लड़ा, बहुत ही बुरी तरह लड़ा, तो वो पहले तो जाना ही नहीं चाहिए था हमें ICJ, क्योंकि हमने 27 मार्च 2017 ही को हमने जो हमारा रोम स्टैच्यूट था, हमने उसमें अपनी तब्दीलियां कर दी थी कि जो सिक्योरिटी के मामलात हैं उसमें हम ICJ की जुरिस्डिक्शन को
نہیں مانیں گے. پھر 10 اپریل کو ہمارے اپنے کورٹ نے فیصلہ کر دیا تھا. اور پھر آپ دیکھیے 2017 میں یہ جولائی کے مہینے میں یہ بھارت لے کر گیا اس کو, مئی کے مہینے میں بھارت لے کر جاتا ہے ICJ. تو ہم نے مارچ میں جو تبدیلیاں کی تھی تو اس کو ہی سامنے رکھتے ہوئے ہمارے پاس آپشن موجود تھا کہ ہم ICJ کی جو ریزولوشن معاملات میں نہیں ایکسیپٹ کرتے, لیکن ہم نے وہ بھی جلدی میں فیصلے کیے 2017 میں. اور پھر 2019 جولائی میں فیصلہ بھی آ گیا ICJ کا. لیکن ہمیں ساتھ ساتھ یہ پروسیس تو چلاتے رہنا چاہیے نا, جو لیگل پروسیس دوسرا جو ہمارا ہے مرسی پٹیشن والا, تاکہ دنیا کو بتا تو سکیں نا. ہم چونکہ وہی ہے معاملات کے آدھا قدم آگے چلتے ہیں پھر پیچھے بیٹھ جاتے ہیں, پھر ہمیں خیال آتا ہے, پھر ایک بہت بڑا واقعہ ہوتا ہے جس نے APS کا ہوا تھا 2014 میں. اسی قسم کے واقعات ہونا شروع ہو جاتے ہیں تو پھر ہمیں خیال آتا ہے کہ یار کچھ ہمیں کرنا چاہیے. ابھی بھی دیکھیں نا, کل بھی یونائٹڈ نیشن سیکیورٹی کونسل کی میٹنگ ہوئی, وہاں کچھ ممالک نے کنڈیم کیا ٹیررزم ایکٹ کو, لیکن اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ بھارت کو انہوں نے پاکستان کو سپورٹ کیا یا بھارت کو کرٹیسائز کیا کوئی, یا بھارت کا پاکستان کا جو نیریٹو ہے اس کو انہوں نے تسلیم کیا. گو کہ ہم کل باتیں کر رہے تھے کہ ہم بھارت کو ایکسپوز کریں گے. اب یہ بھی دیکھیے کچھ عرصے کے بعد یہ ختم ہو جائے گا معاملہ. تو جہاں تک ہے وہ کس طرح سے, وہ اس طرح سے کہ ہمارے میں وہ ہے نہیں نا, ہمارے میں ایک انسٹیٹیوشن کیپیسٹی نہیں ہے کہ ہم چیزوں کو مستقل طور پہ آگے لے کر جا سکیں. APS کا بھی دیکھیے واقعہ ہوا تھا نا, کتنے لوگ شہید ہو گئے تھے بچے ہمارے اس میں, لیکن اس کے بعد نیشنل ایکشن پلان بھی آیا, اس پہ کوئی عمل درآمد نہیں ہوا. تو ابھی بھی یہی ہوگا, کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ نیا ایکشن پلان لے آئیے, وہ نیا ایکشن پلان بھی آ جائے گا. تو کویسچن یہ ہے کہ اس وقت بھی دیکھیے جو بھارت میں نیریٹو چل رہا ہے وہ یہ ہے کہ کیونکہ وہ BLA کو بار بار ان کے جو اسپوکس پرسن ان کو دکھا رہے ہیں اور لے رہے ہیں اور ان کے بیانات کو کوٹ کر رہے ہیں کہ جی ہم نے 214 جو ہیں پاکستانی اہلکار کو مار دیا, ہلاک کر دیا ہے, کیونکہ ہمارے قابو میں تھے, ہم نے ان کو یرغمالی بنا کے رکھا ہوا تھا. تو اب یہ نیریٹو وہاں پہ بھارت کے میڈیا میں چل رہا ہے اور صبح شام چل رہا ہے. مطلب کوئی ایسا میں 11 مارچ کے بعد سے اب تک میں دیکھ رہا ہوں بھارت کا میڈیا, وہاں پہ بس یہی خبریں چل رہی ہیں BLA کی, بلوچستان کو آزاد کروانے کی, اور یہی نیریٹو ہے ان کا کہ دہشت گردی نہیں ہے, یہ تو لبریشن کی جنگ ہو رہی ہے بلوچستان میں. تو اس پاکستان کو تھوڑا سا میں سمجھتا ہوں کہ اپنی گیم کو تھوڑا سا ریمپ اپ کرنا ہے. اگر ہم چاہتے ہیں کہ دنیا بھر میں ہمارا نیریٹو چلے تو ایک کنسسٹنٹ طریقے سے ہمیں آگے لے کر چلنا ہے. دیکھیے بھارت کے ہمارے پاس شواہد تو موجود ہے, پھر ہمارے پاس ہی کیا. ابھی آپ دیکھیے تو جو نجر کا قتل ہوا تھا, جو کینیڈین نیشنل ہے بٹ آف انڈین اوریجن, سکھ ہمارے, ان کا قتل کیا گیا کینیڈا کے اندر, اور جسٹن ٹروڈو اور کینیڈین گورنمنٹ نے صاف الفاظ میں کہا کہ اس میں تو بہت سے لوگ انوالوڈ ہیں, بلکہ امیر شاہ تک کا نام بھی آ گیا جو ان کے وزیر داخلہ ہیں. امیر شاہ, اجیت دوول, سب کے نام اس میں آئے, را کے چیف کا نام آ گیا, اس کو پھر وہ جانا پڑا. مطلب the question is کہ ہمارے پاس میٹیریل تو بہت ہے بھارت کو ایکسپوز کرنے کے لیے, نہیں ہے ہمارے اس انسٹیٹیوشن کیپیسٹی نہیں ہے, ہماری جو اٹینشن اسپین ہے شاید بہت لمیٹڈ ہو گیا ہے, ہم کسی ایک چیز کو فالو تھرو نہیں کر سکتے. اسی طرح آپ دیکھیے صرف کینیڈا کا کیا, اب آج کل تو بھارت میں بڑی خوشیاں منائی جا رہی ہیں کیونکہ کینیڈا کے نئے وزیر اعظم آ گئے ہیں, مارک کارنی, حالانکہ اسی لبرل پارٹی سے ہی ہیں, اسی پارٹی سے ہیں, لیکن جسٹن ٹروڈو کو اب 9-10 سال ہو گئے تھے تو انہوں نے استعفیٰ دے دیا کہ میں, کیونکہ لبرلز کی جو ہے ریٹنگز بہت نیچے جا رہی تھی کنزرویٹوز کے خلاف, تو انہوں نے یہ صحیح سمجھا کہ مجھے اب لیڈرشپ سے الگ ہونا چاہیے, نیا لیڈر آئے گا تو شاید جو لبرلز کی ہے وہ پاپولیرٹی ہو جائے, اور ہوا بھی ایسا ہوا ہے. اب مارک کارنی جو ہیں ان کو الیکشنز کروانے ہیں 20 اکتوبر سے پہلے, لیکن لوگوں کا خیال یہ ہے کہ الیکشنز اگلے کچھ ماہ میں ہو جائیں گے, اکتوبر سے پہلے ہی ہو جائیں گے, تاکہ اس وقت لبرلز نیک ٹو نیک ہیں کنزرویٹوز کے ساتھ. تو بھارت میں بڑی خوشیاں منائی جا رہی ہیں کہ جسٹن ٹروڈو نے جو الزامات لگائے تھے بقول ان کے بھارت کے خلاف, تو ان کو جانا پڑا. پرسنل الزامات تو تھے نہیں نا, پرسنل تو نہیں تھے, اب لوگ انٹیلیجنس شیئرنگ کا پورا فینومینا ایکسپلین کیا تھا, اور اب یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ شاید نئی حکومت آئے گی تو وہ
ڈراپ کر دیں گے جو بھارت کے خلاف ایلیگیشنز لگے ہوئے تھے. حالانکہ ایسا ہونا نہیں ہے. پہلے تو یہ ہے کہ جسٹن ٹروڈو کے جس طرح آپ نے کہا کوئی جسٹن ٹروڈو کا پرسنل تو معاملہ تھا نہیں. Definitely. یہ تو ایک گورنمنٹ کی طرف سے تھا. انٹیلیجنس ایجنسیز نے پورا ایک کیس بنایا. تو وہ کوئی بھی وزیر اعظم ہو, چاہے وہ مارک کارنی ہو یا ایون کنزرویٹیوز بھی آ جائیں, تو اپنے جو موقف ہے کینیڈا کا اس سے تو پیچھے نہیں ہٹیں گے. نیوانسز کا فرق ہو سکتا ہے کہ آپ کتنی شدت کے ساتھ کسی چیز کو پرسو کرتے ہیں, وہ میں مانتا ہوں. لیکن جہاں تک ایلیگیشنز کی بات ہے وہ تو بالکل دنیا پہ عیاں ہیں. اب ہمارے لیے بڑا لازم ہے کہ ہم ان چیزوں, پاکستان میں بھی ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ, ایکسٹرا ٹیریٹوریل کلنگ پاکستان میں بھی ہوئی ہیں. یہاں بھی ہمارے بہت سے لوگوں کو شہید کیا گیا بھارت کی جانب سے. تو بھارت کا جہاں تک ان کی انوالومنٹ کا تعلق ہے کسی کو کوئی شک نہیں ہونا چاہیے. چلیں یہاں لیں گے باسط صاحب ایک چھوٹا سا وقفہ. ناظرین بریک کے بعد واپس آئیں گے اور شامل کریں گے دیگر اہم موضوعات. ہمارے ساتھ رہیے گا.